बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोगों ने ख़बरों में सुन लिया होगा कि बेल्जियम के अंदर एक ट्यूनिस के 45 साल शख्स अब्दुलसलाम अल सईद ने, अल सईद भी कहते हैं, अल सऊद भी आप उसको कह सकते हैं, मुख्तलिफ नाम उसके आ रहे हैं। तो जो नाम मशहूर चल रहा है वो अल सऊद के नाम से उसका नाम चल रहा है, ने 3 लोगों पर कातलाना हमला किया। 2 लोग मर गए, एक ज़ख्मी है। बदकिस्मती इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तानियों की, जो हम स्वीडन में रह रहे हैं, उनकी बदकिस्मती से वो तीनों शख्स स्वीडिश थे, या उसने जानबूझकर स्वीडिश लोगों को टारगेट किया। अब उसने स्वीडिश लोगों को टारगेट किया और उसके बाद उसने बयान दिया। मैं आपको बयान उसका पढ़ के सुनाता हूँ और फिर मैं आपको ये भी बताता हूँ कि इस बयान का या इन चीज़ों का हमारे लोगों के ऊपर, जो स्वीडन के अंदर रह रहे हैं, और ख़ास तौर पर मैं अपने पाकिस्तानियों का जिक्र इसलिए करूँगा कि पाकिस्तानियों के साथ बहुत ज़्यादा वाक़यात ऐसे हो रहे हैं। ये ट्यूनिस का था, लेकिन पाकिस्तानियों के साथ हम बैकवर्ड चल रहे हैं, हम प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ रही हैं। अब उसने जो ऑनलाइन पोस्ट के बयान किया, उसने कहा जी कि हम इनसे प्यार करते हैं जो हमसे मोहब्बत करते हैं, और हम इनसे नफ़रत करते हैं जो हमसे नफ़रत करते हैं। हम अपने मज़हब के लिए जीते हैं और हम अपने मज़हब के लिए मरते हैं। तो हमारे भाई ने मुसलमानों के नाम पर बदला लिया है। मैंने अब तक 3 स्वीडिश लोगों को कत्ल किया है। ये अखबार में उसका सोशल मीडिया में बयान आया था। उससे कुछ दिन पहले उसने, कुछ दिन पहले नहीं बल्कि एक दिन पहले ही उसने, ये जो शिकागो के अंदर एक फ़लस्तीनी बच्चे का कत्ल हुआ और उसकी माँ ज़ख्मी हुई है, जो मालिक मकान था जिसने उनके ऊपर कत्ल किया है, उनके बारे में उसने अपने सोशल मीडिया में बयान में दिया था कि ये जो बच्चा कत्ल हुआ है फ़लस्तीनी, ये मुसलमान था, इसलिए इस वाक़े को दहशत गर्दाना वाक़या नहीं कहा जाता, बल्कि इसको एक नॉर्मल कत्ल के तौर पे लिया जाता है। अगर ये बच्चा क्रिश्चियन होता तो लाजमी तौर पे सारा जो मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया है, वो उस वाक़े को कहता कि ये दहशत गर्दाना वाक़या है। सेम इसी तरह जिस तरह इसने, अब्दुलसलाम ने जो कत्ल किया, इसको दहशत गर्दाना वाक़या कहा जा रहा है, जो कि हकीकत में वाकई दहशत गर्दाना वाक़या कि उसकी जो रीज़न्स है उसमें। उसके अलावा इसकी जब छानबीन की गई इस अब्दुलसलाम के बारे में, तो देखा गया कि ये स्वीडन में भी कुछ अरसा रहा था। ये मुख्तलिफ नाम बदल के यूरोप के मुख्तलिफ शहरों में भी रहा। बेल्जियम के अंदर जाके इसने रेफ्यूजी के तौर पे अप्लाई किया, वहाँ पे इसके लिए रिफ्यूज़ हो गया, तो उसके बाद भी ये बेल्जियम के अंदर रहा, मुल्क छोड़ के वापस नहीं गया। वो टिकटॉक के ऊपर एक ऐसे पेज को फॉलो कर रहा था, या ऐसे ग्रुप को फॉलो कर रहा था, जो ग्रुप पहले भी स्वीडन के अंदर, ख़ास तौर पे स्वीडन के अंदर जो बच्चे, जिस तरह पिछले साल एक कैंपेन चली थी कि स्वीडिश गवर्नमेंट जो है वो मुसलमानों से इनके बच्चे छीन रही है, ये भी उस टिकटॉक ग्रुप को फॉलो कर रहा था, और इसका फॉलो करना बता रहा है, और इसकी जो सोशल मीडिया पे पोस्ट इसकी जो बता रही हैं, वो ये बता रही हैं कि वो अपने मेंटली आइडियालॉजी अपनी बना रहा था, और मेंटली आइडियालॉजी जो उसकी थी वो इंतहा पसंदी की तरफ जा रही थी। और जब ये आप मेंटली आइडियालॉजी बनाना शुरू कर दें, तो आप किसी शख्स से भी कुछ भी एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं, आप इसको कंडेम कर सकते हैं, और इसके अलावा हम उसके साथ हमदर्दी नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अपना इंडिविजुअल फेल था, और बाकी मुसलमानों का उससे कोई लेन देन नहीं है, ना लेन देन रखना चाहते हैं। स्वीडन के जो प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने बेल्जियम के प्राइम मिनिस्टर से इस बारे में बात की। उन्होंने कहा था जी इसको हमने मार दिया, जख्मी था, जख्मों की ताब न लाते हुए मर गया। अब उसके बाद जो स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर था, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले उन्होंने तमाम पार्टियों के लीडरों को उन्होंने एतमाद में लिया, और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो चीज़ कही वो हमारे लिए बड़ी ख़तरनाक। उन्होंने कहा जी कि हम अपने बॉर्डर के ऊपर कंट्रोल को मज़ीद सख्त करेंगे, बल्कि यूरोपीय यूनियन को भी चाहिए कि वो बॉर्डर के ऊपर कंट्रोल को मज़ीद सख्त करें। अब बॉर्डर के ऊपर कंट्रोल सख्त करने से नुकसान किसको होगा, ये डेफिनेटली सबको वाज़ेह है। मैं इसके ऊपर बात करूंगा, बॉर्डर के ऊपर कंट्रोल करने से क्या नुकसान हमें हो सकते हैं। लेकिन मैं पहले ही कहना चाहता हूं कि स्वीडन के अंदर जो इस वक्त दहशत गर्दी का जो ख़तरा मंडला रहा था, मैं सारे पाकिस्तानी लोगों से भी कहता हूं कि वो कोशिश करें कि किसी ऐसी भीड़ वाली जगह पे न जाएं जहां भी ख़तरा ज़्यादा हों, क्योंकि दहशत गर्दी का ख़तरा वाक़या, और दहशत गर्दी का ख़तरा की जो वजूहात हैं, उन वजूहात में सबसे पहले कुरान को जलाया जाना है,
کیونکہ یہ جو نظر آ رہا ہے یہ قرآن کو جلائے جانے کے واقعے کے رد عمل کے طور پہ نظر آ رہا ہے، ورنہ بیلجیم کے اندر 3 سویڈش لوگوں کو ڈھونڈ کے مارنا یہ گوز کا انڈیویجول فیل تھا، لیکن اس نے چن کے 3 سویڈش لوگوں کو مارا ہے۔ تو اس کے علاوہ اس کے اگر کوئی خدا نخواستہ وہ کسی پارٹی سے بلانگ کرتا ہوا اس کے ساتھ یہاں پہ کچھ ہو تو وہ بھیڑ بھاڑ میں کچھ بھی کر سکتے ہیں، اس لیے آپ لوگ بھی بھیڑ سے دور رہیں۔ اس سے پہلے 4 انٹرنیشنل دہشت گرد گروہوں نے سویڈن کے اوپر دہشت گردی کے حملے کی دھمکی دی تھی۔ ان 4 میں سے جو اسلامک ریاست کا ایک میڈیا چینل ہے العدیات نے مارچ میں ایک پوسٹر شائع کیا تھا جس میں انہوں نے سویڈش افرین طاعوت کو مخاطب کیا گیا تھا، جس میں داعش کے جنگجو کو پلودن کے ساتھ چاقو مارتے ہوئے دکھایا گیا تھا۔ اسائب میڈیا فاؤنڈیشن جو القاعدہ کے میڈیا سیٹر کے طور پر کام کرتی ہے نے جولائی میں جارحانہ لوگوں پر حملوں کی ذمہ داری کے عنوان سے ایک اعلان میں مسلمانوں سے ڈنمارک اور سویڈن سے قرآن جلانے کے احتجاج کا بدلہ لینے کا مطالبہ کیا تھا۔ سویڈن، ڈنمارک اور پوری یورپ میں اسلام کے لوگ اعلان پڑھا گیا، انتقام کا فرض تم لوگوں پر عائد کیا گیا ہے۔ انہوں نے لوگوں کو اکسایا تھا اس چیز میں۔ اس کے علاوہ جو صومالیہ میں قائم دہشت گرد کو الشباب انتقامی حملوں کا مطالبہ کیا تھا۔ اس سویڈش جو لوگ ہیں ان کو جو باہر جا رہے تھے دوسرے ممالک میں، ان کو آلریڈی گورنمنٹ نے انفارم کیا تھا، بلکہ اب تو بیلجیم کے اندر انہوں نے ہر سویڈش لوگوں کو ٹیکسٹ بھیجا ہے کہ آپ لوگ کیئر کریں، اپنی جان کی حفاظت کریں۔ جو جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ جو ایک تو سویڈش وزیر خارجہ نے کیا تھا، اس کے علاوہ امریکن سفارتخانے نے اس سال فروری میں کہا تھا کہ اس کے شہری عوامی مقامات، سفارتی سہولیات اور دیگر مقامات جہاں لوگ جمع ہوتے ہیں جیسے عبادت گاہوں کا دورہ کرتے وقت احتیاط برتیں۔ امریکیوں کو بھیڑ سے بچنے، کم پروفائل رکھنے اور کسی بھی مشکوک سرگرمی کی اطلاع سویڈش پولیس کو دینے۔ یہ عبادت گاہوں کا دورہ کرتے ہوئے احتیاط برتنے، اس کا مطلب ہے کہ عبادت گاہوں پر بھی حملہ ہونے کا امکان ہے۔ اس لیے جو عبادت گاہوں والے لوگ ہیں، جتنے بھی سینٹرز ہیں آپ کے، ان سینٹرز میں آپ لوگ سب لوگ کیئر کریں، دہشت گردی کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ برطانوی حکومت نے اس اگست میں کے مہینے میں کہا تھا کہ بہت امکان ہے کہ دہشت گرد سویڈن میں دہشت گردانہ حملہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ کہ حملے بلا امتیاز ہو سکتے ہیں بشمول غیر ملکیوں کی، جہاں پہ اکثر جگہ پہ جہاں پہ غیر ملکی پائے جاتے ہیں۔ اب غیر ملکی کہاں پہ پائے جاتے ہیں؟ لازمی بات ہے عبادت گاہوں میں، اسلامک سینٹرز میں، یا اپنے جو ان کی مارکیٹس بنی ہوئی ہیں، ان کی دکانیں بنی ہوئی ہیں، ان میں یہ دہشت گردانہ حملوں کا خطرہ بن سکتا ہے۔ اب میں واپس آتا ہوں کہ جو پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ جی بارڈر کلوز کریں گے۔ ابھی اگر آپ کچھ چیزیں دیکھیں، جو میں کہتا ہوں پاکستانیوں کے لیے خطرہ سب سے زیادہ ہے بارڈر کلوز کرنے کا۔ پچھلے سال جب پرابلم ہوا تو سویڈن نے پاکستان میں اپنی ایمبیسی کا جو ویزا سیکشن ہے اس کو بند کر دیا۔ ایمبیسی جو اب بھی کھلی ہے لیکن ویزا سیکشن بند ہو گیا۔ پوری دنیا میں ان کی ایمبیسیز کھلی ہوئی ہیں سوائے پاکستان کے، کیونکہ پاکستان کے اندر جو نام و ناد ہمارے چیمپئنز بیٹھے ہوئے ہیں، مذہبی لوگ ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، ان کو اور کوئی کام نہیں ہے سوائے کہ جا کے لوگوں کو اکسائیں، جلوس نکالیں۔ ٹھیک ہے، آپ کے مذہبی جو جذبات ہیں وہ مجروح ہوئے ہیں، وہ تو سب کے ہوتے ہیں، لیکن یہ کون سا طریقہ کہ آپ لوگوں کو دھمکیاں دیں، اور دھمکیاں دینے سے اب کیا ہو رہا ہے؟ جو سویڈن میں بیٹھے ہوئے پاکستانی ہیں وہ اپنی فیملیز کو بلانے کے لیے کوئی ایتھوپیا جا رہا ہے، کوئی دبئی جا رہا ہے، کوئی تھائی لینڈ جا رہا ہے ویزے لگوانے کے لیے، یہ بیٹھ کے ادھر بھگت رہے ہیں، وہ ادھر جوش لگا رہے ہیں، اچھڑ رہے ہیں۔ اب یہ اگر انہوں نے بارڈر کلوز کرنے شروع کر دیا، فار ایگزامپل یہ کہیں جی کہ ہمارے ملک سے دوسرے ملک میں جانا اتنا آسان نہیں ہوگا، یا اس ملک میں آنا اتنا آسان نہیں ہوگا، تو جو ہمارے اسٹوڈنٹس جو اب رکے ہوئے ہیں پاکستان سے نہیں آ سکتے، یا جو ایتھوپیا جا نہیں پا رہے ویزے لگوانے کے لیے، تو یہ 5-6 ہزار لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے۔ اب یہ اور بارڈر بند کریں گے، جو تھوڑے سے ویزے لگ رہے ہیں ایتھوپیا سے، یہ بھی لگنے بند ہو جائیں گے۔ تو یہ تھوڑا سا ہمیں سوچنا چاہیے، خاص طور پہ جو ہمارے لیڈران ہیں، جو ہمارے سوشل میڈیا پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہر چیز کو پوسٹ کو بہت بڑھا چڑھا کر بیان کرتے ہیں، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ اپنے پروفائل کو لو رکھیں، لوگوں کے جذبات کو بہت زیادہ نہ بھڑکائیں، اس سے نہ کھیلیں۔ یہ کھیلنا بہت نقصان ہو رہا ہے، اور اس نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ یہ ہمیں بذات خود ہمیں ہو رہا ہے۔
امی لوگوں کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے، امی لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، ہماری لوگوں پہ پابندیاں لگ رہی ہیں. تو تھوڑا سا اس بارے میں سوچیں ہم لوگ. اور یہ جو ایسے حملے ہیں ان کو ہم کنڈیم کریں. ہم قرآن کے برنے کو کنڈیم کرتے ہیں، نو ڈاؤٹ اس میں، لیکن ایسے حملوں کو بھی ہم کنڈیم کریں اور اپنے آپ کو ان سے ڈسٹنس رکھیں. اور خاص طور پہ سوشل میڈیا میں کوئی ایسا بیان نہ دیں، آپ کوئی ایسے کامنٹس نہ لکھیں جو آپ کے خلاف جاتے ہو، آپ کوئی ایسی چیز نہ بیان کریں جو کسی کو ابھار رہے ہوں، جس کے جذبات ابھار رہے ہوں، یا کوئی ایسے کامنٹس نہ دیں جو کہ دوسرے جس کا مذاہب کے خلاف ہوں. اب اس وقت غزہ کا بھی پرابلم چل رہا ہے، اس وقت یہ بھی پرابلم ہو گیا، اس وقت امریکہ میں فلسطینی بچے کی شہادت کا بھی مسئلہ ہو گیا ہے. تو یہ سارے پرابلم اکٹھے ہو کے آ رہے ہیں. اور یہ وہ وقت ہے جب ہم اپنے آپ کو صبر کا مظاہرہ کریں، صبر و تحمل سے کام لیں، اور یکسو ہو کر جو اپنا مشن ہے، جس کام کے لیے ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، اس کام کی طرف توجہ دیں، اپنا کام کریں. جو آپ کے اپنے جذبات ہیں ان کو اپنے آپ تک رکھیں، ان کو سوشل میڈیا پہ نہ پھیلائیں. میرے لیے دعا کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. شکریہ.